नाजरीन, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ ऐसी बदनसीब अदाकाराओं के बारे में बताने जा रहा हूं कि जिनको ऐन जवानी में गैरत के नाम पर इंतहाई बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया। तो आइए जानते हैं कि इन अदाकाराओं में कौन कौन सी सफ़े अव्वल की एक्ट्रेसेस शामिल हैं। ये मशहूर तरीन एक्ट्रेसेस कौन कौन सी हैं, जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल एक्साइटिंग इन्फो को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल के आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आइए चलकर वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। अदाकारा नैना। इंतहाई मशहूर व मारूफ और खूबरू अदाकारा नैना की शबाब जवानी में जिंदगी का अंजाम इस कदर दर्दनाक और भयानक अंदाज में हुआ कि पत्थर दिल शख्स भी उनके बेरहमाना कत्ल का सुनकर कांप उठे। सच ये है कि नैना पाकिस्तान की वो नामवर अदाकारा रह चुकी हैं कि जिनको पीटीवी के मशहूर ड्रामा सीरियल दश्त से शोहरत की बुलंदियां नसीब हुई। दिलचस्प बात यह है कि नैना का ताल्लुक बाजारे हुस्न से था। यही वजह है कि उनकी बेजा खूबसूरती के चर्चे सुनकर लोग पागलों की तरह दूर दूर से उनका हुस्न और बाकमाल रक्स देखने के लिए भागे चले आते थे। उनको भरी जवानी में बेशुमार फिल्मों में काम करने की ऑफर्स हुई। दर हकीकत पेशे के लिहाज से नैना एक तवाफ रह चुकी थीं, मगर ये अपने माजी को भुलाकर आगे बढ़ना चाहती थीं। दश्त ड्रामा इनकी जिंदगी में वो टर्निंग पॉइंट साबित हुआ जिसने इनको एक नए अंदाज में आगे बढ़ने का मौका फराहम किया, क्योंकि बेहतरीन अदाकारी के साथ साथ इनके मासूम चेहरे और दिलकश आंखों ने लोगों के दिल मोह लिए। और यूं ये रातों रात बच्चों से लेकर नौजवानों और नौजवानों से लेकर बूढ़ों तक सबके दिलों की धड़कन बन गई। अब लोगों को ये बात जानकर हैरत के शदीद झटके लगेंगे कि न जाने किस गुनाह की सजा में एक शख्स ने इनको पूरी रात बेड के साथ बांधकर न सिर्फ इन पर जालिमाना अंदाज में जिस्मानी तशद्दुद किया, बल्कि इनके जिस्म के एक एक हिस्से को कट करके अलग करता चला गया। इस दौरान नैना रहम की भीख मांगने के साथ साथ नाकाबिले बर्दाश्त दर्द से चीखती और चिल्लाती रहीं, मगर इस बेरहम शख्स को नैना की हालत पर जरा बराबर भी तरस न आया। यहाँ तक कि इस शख्स ने इनके जिस्म के टुकड़े टुकड़े करने के बाद इनका गला और सर तन से जुदा करके खून से लथपथ इसकी लाश के टुकड़ों को छोड़कर भाग गया, जिससे ये तासुर उभरा कि ये नैना को सारी दुनिया के लिए निशाने इबरत बनाकर ये बताना चाहता था कि देखो मैं किस कदर जालिम शख्स हूँ। तहकीकात के बाद जब नैना के दर्दनाक कत्ल की हकीकत खुल के सामने आई तो ये पता चला कि कत्ल करने वाला शख्स नैना का बहुत ही अच्छा और करीबी दोस्त था। कंदील बलोच। कंदील बलोच के नाम से तो आप सभी लोग जरूर वाकिफ होंगे, क्योंकि मीडिया और शोबिज इंडस्ट्री में इनका चर्चा आज भी जोरों शोर से होता है। इसके अलावा मुफ्ती अब्दुल कवी वो शख्स है जिसके बायस कंदील बलोच के दर्दनाक कत्ल का किस्सा आज भी सोशल मीडिया पे वायरल होता रहता है। कंदील बलोच एक पसमानदा गाँव में पैदा हुई और वहीं पे पली बढ़ी, मगर जिंदगी के बहुत से तलख तजर्बात के बाद कंदील बलोच इस हद तक बोल्ड हो गई थी कि ये सोशल मीडिया पर ऐसी वीडियोस बनाकर अपलोड किया करती थीं कि जिन पर बहुत से लोगों को एतराज था, मगर बेशुमार लोग ऐसे थे जो इनकी वीडियोस को काबिले एतराज होने के बावजूद शौक से देखा करते थे। जब कंदील बलोच से पूछा गया कि आप ऐसा क्यों करती हैं, तो उन्होंने कहा कि मैं ऐसी नहीं थी, बल्कि मुझे मुआशरे और अवाम ने ऐसा करने पर मजबूर किया। उनका कहना था कि ये बात तो ठीक है कि मैं शोबिज इंडस्ट्री में सफ़े अव्वल की अदाकारा बनना चाहती थी, मगर शोबिज इंडस्ट्री के भयानक चेहरे ने मुझे वो सब कुछ करने पर मजबूर किया जो कि शायद मैं कभी भी नहीं करना चाहती थी। कंदील बलोच के मुफ्ती अब्दुल कवी और दीगर कुछ अफराद के साथ स्कैंडल सामने आने के बाद उनके छोटे भाई, जिसको कंदील बलोच ने अपने बेटों की तरह पाला था, उसने गैरत के नाम पर अपनी ही बहन को इंतहाई जालिमाना और बेदर्दी से कत्ल कर डाला। कहा जाता है कि उनका छोटा भाई मोहल्ले वालों के ताने सुनकर गुस्से में आ गया, जिसके बाद उसने अपनी बहन को दूध में नींद की गोलियां मिलाकर दूध पिला दिया। और जब कंदील बलोच बेहोश हो गई तो उसने अपनी बड़ी बहन को गला दबाकर मौत की अब्दी नींद सुला दिया। अदाकारा नादरा। दोस्तों, नादरा जो अपने दौर की मशहूर तरीन फिल्मी अदाकारा रह चुकी हैं, उनकी हर आने वाली फिल्म पहले से ज्यादा सुपरहिट साबित होती थी। इसकी एक बड़ी वजह यह थी कि इनका ताल्लुक बाजारे हुस्न से था और इसलिए इनका डांस फिल्म को 4 चांद लगा देता था। अगर किसी फिल्म में इनका डांस ना होता तो लोगों को वो फिल्म पसंद ही नहीं आती। बहरहाल इनकी लाजवाब खूबसूरती और जवानी का इख्तिताम भी इनके कत्ल पर हुआ। इनके कत्ल की कहानी सुनकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे, क्योंकि इनकी शोहरत
شہرت، حسن، جوانی اور رقص کے چرچے اس قدر بلند تھے، ان کے نام پر منٹوں میں تمام تر ٹکٹیں بک ہو جاتی تھیں اور سینما ہال فل ہو جاتے تھے۔ کوٹھے سے تعلق رکھنے کے باوجود نادرہ نے ایک ہی شخص سے شادی کی اور باوفا رہنے کی بھرپور کوشش کی، مگر افسوس کہ ان کا شوہر انتہائی عیاش پرست انسان نکلا، جس کا ثبوت اس بات سے ملتا ہے کہ ان کے شوہر کو آئے دن کسی نہ کسی نئی لڑکی کے ساتھ چکر چلتا رہتا تھا، جس کی وجہ سے نادرہ بہت زیادہ پریشان رہنے لگی۔ مگر ان کی یہ پریشانی بہت جلد اس وقت ختم ہو گئی جب ایک شام نادرہ اپنی فیملی کے ساتھ باہر سے کھانا کھا کر گھر واپس آ رہی تھی کہ اچانک چند نامعلوم افراد نے ان کی گاڑی پر بلا اشتعال فائرنگ شروع کر دی۔ گاڑی میں ان کے شوہر اور بچے بھی موجود تھے، لیکن ان نامعلوم افراد کی گولیوں کا نشانہ صرف اور صرف نادرہ بنی، کیونکہ نادرہ ہی ان کا اصل اور واحد ٹارگٹ تھا۔ اس واقعے کو بعد میں ڈکیتی کا نام دینے کی بھرپور کوشش کی گئی، لیکن اداروں کی تحقیقات اور انٹیلیجنس سے پتہ چلا کہ یہ حملہ نادرہ کے اپنے شوہر نے خود کروایا تھا، تاکہ نادرہ ان کی عیاشی میں کسی بھی طرح کا کوئی خلل نہ ڈال سکے۔ نایاب ناہید۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ جب نایاب ناہید چھوٹی سی تھیں تو ان کے والد نے دوسری شادی کر لی تھی، جس کے بعد اللہ پاک نے ان کو مزید بیٹے اور بیٹیوں سے نوازا، مگر افسوس کہ نایاب ناہید کی اپنے سوتیلے بھائیوں سے نہ بنی، جس کے بعد انہوں نے اپنا گھر چھوڑ دیا اور اپنی نجی ضروریات پوری کرنے کے لیے ماڈلنگ شروع کر دی۔ اس دوران انہوں نے بہت سے فوٹو شوٹس اور میوزک ویڈیوز میں کام کیا، اس کے لیے ان کو اکثر دبئی بھی آنا جانا پڑتا تھا، شاید اس لیے ان کے گھر والوں کو ان کا ماڈلنگ اور اداکاری کرنا پسند نہیں آیا۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے گھر والوں نے نایاب ناہید کو کئی وارننگز دیتے ہوئے منع کیا کہ بہتر یہی ہے کہ یہ کام کرنا چھوڑ دو، مگر کیونکہ نایاب کا اس کام میں دل لگ گیا تھا اور انہیں اس کام میں مزہ بھی آنے لگا تو انہوں نے یہ کام چھوڑنے سے انکار کر دیا۔ بس پھر کیا تھا، جب ایک رات یہ دبئی سے واپس اپنے گھر لاہور آئیں تو اس کا سوتیلا بھائی نایاب سے ملنے آیا اور نایاب کو یہ پیشکش کی کہ چلو بس کرو، تمام غلط فہمیوں کو دور کر کے صلح کر لیتے ہیں، مگر نایاب کو معلوم نہ تھا کہ اس کا چھوٹا بھائی صلح کرنے نہیں بلکہ اس کو قتل کرنے کی نیت سے آیا ہے۔ اگلی صبح جب نایاب ناہید برہنہ حالت میں مردہ پائی گئیں تو پولیس کو لگا کہ شاید یہ کوئی ریپ کیس ہے، اس لیے پولیس نے سوتیلے بھائی پر شک نہ کیا، مگر سی سی ٹی وی فوٹیج دیکھنے کے بعد ہونے والی تمام تر تحقیقات اور فنگر پرنٹ سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ ان کا قاتل کوئی اور نہیں بلکہ ان کا اپنا سوتیلا بھائی ہے۔ تفتیش کے دوران جب ان کے بھائی سے پوچھا گیا کہ تم نے اپنی بہن کو بے دردی سے قتل کرنے کے بعد برہنہ کیوں کیا، تو جواب میں اس کا یہ کہنا تھا کہ تاکہ ہر دیکھنے والے کو یہ لگے کہ نایاب کا چاہنے والا ریپ کر کے اس کو مار کر چلا گیا ہے۔ یاسمین خان۔ پشتو فلموں کی سب سے پہلی اور مشہور اداکارہ یاسمین خان کی جوانی کا بھی بہت ہی دردناک انجام ہوا۔ ان کی دردناک کہانی کا آغاز اس وقت شروع ہوا جب انہوں نے انتہائی چھوٹی سی عمر میں اپنے والد کو کھو دیا، جس کے بعد ان کی والدہ نے دوسری شادی کر لی۔ اس طرح سوتیلے باپ کے ساتھ رہنا یاسمین خان کے لیے مشکل ہو گیا۔ یہی وجہ ہے کہ اس کی پرورش ان کی نانی نے کی۔ جیسے ہی یاسمین خان جوانی کو پہنچی تو ان کے حسن کے چرچے ہر طرف ہونے لگے۔ اسی دوران ایک مشہور فلم ڈائریکٹر کی نظر ان کے حسن پر پڑی تو ان کے حسن کے دیوانے ہو کے رہ گئے، اور اس فلم ڈائریکٹر نے یاسمین خان کو ایک فلم آفر کی جس کو انہوں نے قبول کر لیا۔ بس پھر کیا تھا، یاسمین خان نے پاکستانی تاریخ کی پہلی پشتو فلم میں کام کیا جو کہ سپر ہٹ ثابت ہوئی، اور حسب توقع یاسمین خان اپنی پہلی ہی فلم کے بعد لوگوں کے دلوں پر چھا گئیں۔ اس کے بعد انہوں نے کئی فلموں میں کام کر کے کروڑوں دلوں پر راج کیا اور بے پناہ شہرت کے ساتھ ساتھ خوب دولت بھی اکٹھی کی، مگر اس کے برعکس یہ اپنی نجی زندگی میں بری طرح ناکام ثابت ہوئی، جس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ انہوں نے 3 شادیاں کی اور تینوں میں ناکام رہیں۔ بہرحال ان کا تیسرا شوہر بے حد مالدار اور امیر زادہ تھا جو حسب توقع باہر کی عورتوں پر اپنی دولت نچھاور کرنے کا عادی مجرم تھا، اس لیے ان کے یاسمین خان کے ساتھ لڑائی جھگڑے چلتے رہتے تھے۔ ان جھگڑوں کا اختتام اس وقت ہوا جب یاسمین خان ایک دن سو رہی تھی تو ایک شخص اچانک ان کے کمرے میں داخل ہوا اور انہیں سر میں گولی مار کر قتل کر دیا۔ ناقابل یقین طور پر یہ قاتل شخص ان کے شوہر کی طرف سے بھیجا گیا تھا، اور اس بات کا اعتراف انہوں نے تفتیش کے دوران خود کیا۔ ان کو سزا تو ہوئی مگر بے جا دولت ہونے کی وجہ سے یہ جلد ہی رہائی پانے میں کامیاب ہو گئے۔ تو ناظرین، یہ تھیں وہ بد نصیب اداکارائیں جن کو عین جوانی میں غیرت کے نام پر انتہائی بے دردی کے ساتھ قتل کر دیا گیا۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو اپنے دوستوں، رشتہ داروں اور سوشل میڈیا کے دوسرے پلیٹ فارم پر ضرور شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں اسی طرح کی کسی اور نئی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔